بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على حبيبه محمد وآله وصحبه أجمعين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيظ الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار عالم الغیب والشہادت الکبیر المتعال سواء منکم من اسر القول ومن جہر به ومن هو مستخف باللیل وسارب بالنہار له موقبات من بین یدیہ ومن خلفہ یعفظونہ من امر اللہ ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسہم واذا اراد اللہ بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال هو الذی یریکم البرق خوفا وطمعا وینشئ السحاب الثقال ویسبح الرعد بحمده والملائکۃ من خیفتہ وَيُرْسِلُ الصَّوَائِقَ فَيُصِيبُ بِهَا مَن يَشَاءُ وَهُمْ يُجَادِلُونَ فِي اللَّهِ وَهُوَ شَدِيدُ الْمِحَالِ لَهُ دَعْوَةُ الْحَقِّ وَالَّذِينَ يَدْعُونَ مِن دُونِهِ لَا يَسْتَجِيبُونَ لَهُم بِشَيْءٍ إِلَّا كَبَاسِطِ كَفَّيْهِ إِلَى الْمَاءِ لِيَبْلُغَ مَا فَاهُ وَمَا هُوَ بِبَالِغِهِ وَمَا دُعَاءُ الْكَافِرِينَ إِلَّا فِي ضَلَالٍ وَلِلَّهِ يَسْجُدُ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ طَوْعًا وَكَرْهًا وَظِلَالُهُمْ بِالْغُدُوِّ وَالْآصَالِ قُلْ مَن رَبُّ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ قُلِ اللَّهُ قُلْ أَفَتَّخَذْتُم مِّن دُونِهِ أَوْلِيَاءَ لَا يَمْلِكُونَ لِأَنفُسِهِمْ نَفْعًا وَلَا ضَرًّا قُلْ هَلْ يَسْتَوِي الْأَعْمَى وَالْبَصِيرُ أَمْ هَلْ تَسْتَوِي الظُّلُمَاتُ وَالنُّورُ ام جعلوا للہ شرکاء خلقوا کخلقہ وتشابہ الخلق علیہم قل اللہ خالق کل شیء وہو واحد القہار اللہم سبحانک لا علم لنا الا ما علمتنا انک انت العلیم الحکیم مولایا صلی وسلم دائما ابدا اللہ حبیب کا خیر الخلق کلہم اللہ یعلم ما تحمل کل انثی وما تغیظ الارحام وما تزداد کل شیء عنده بمقدار اللہ کریم کائنات کے ہر ذرے سے ذاتی طور پر واقف ہے۔ چلتے پھرتے انسانوں کو کس بات کی غلط فہمی ہے کہ شاید وہ جب اپنی مرضی کر رہے ہیں تو کوئی انہیں دیکھ نہیں رہا۔ ہر چیز ہما وقت اللہ کریم کے روبرو ہے، حتیٰ کہ وہ جانتا ہے کہ کسی بھی مادہ کو جب حمل رہ جاتا ہے تو کوئی نہیں جانتا، لیکن وہ جانتا ہے، وہ بھی اس کے سامنے ہے۔ اس میں کیا کمی ہوتی ہے، کیا بیشی ہوتی ہے، کس طرح وہ پلتا بڑھتا ہے، کس طرح ذرا ذرا کر کے اس کا وجود بنتا ہے، یہ سب کچھ اس کے سامنے ہے، وہ جانتا ہے۔ تو نگاہوں سے اوجھل پیٹ کے اندر جو چیز پرورش پا رہی ہے اس کی بھی ساری تفصیل اس کے علم میں ہے۔
بظاہر چلتا پھرتا انسان کام کرتا انسان سمجھتا ہے مجھے کوئی دیکھ نہیں رہا، حالانکہ اس کا علم بہت ہر چیز کو محیط ہے، اور کوئی ذرہ جب ماں کے پیٹ میں پہنچتا ہے وہاں بننا شروع ہوتا ہے تو وہ خود اسے بناتا ہے، اس میں کیا زیادتی ہوتی ہے کیا کمی ہوتی ہے، کتنے سیلز مرتے ہیں کتنے اس میں بنتے ہیں، ہر ایک کو وہ اپنے دست قدرت سے بناتا ہے، ہر چیز اس کے سامنے ہے اور اس نے ہر چیز کا ایک اندازہ مقرر کر رکھا، یعنی ہر چیز کا ایک ضابطہ ایک قاعدہ، اس کے مطابق چیزیں بنتی بڑھتی ہیں، پیٹ کے اندر سے بھی وہ ایسا ہی واقف ہے جیسے باہر سے۔ سائنس نے کوشش کی، بڑی ترقی کی، مشینیں بنائیں اور یہ جاننے کی کوشش کی کہ پیدا ہونے والا بچہ بیٹا ہے یا بیٹی ہے، نر ہے یا مادہ ہے، لیکن عجیب بات ہے کہ یہ بھی اس کا اندازہ ہی رہا، حالانکہ پیدا ہونے والے کا صرف یہ حال نہیں ہے کہ وہ نر ہے یا مادہ ہے، بیٹا ہے یا بیٹی ہے، اس کی عمر کتنی ہے، اس کی شکل کیسی ہوگی، اس کا کردار کیسا ہوگا، اس کی سوچیں کیسی ہوں گی، اس کو رزق کتنا ملے گا، وہ امیر ہوگا یا غریب ہوگا، وہ حکمران ہوگا یا قیدی ہوگا، یا اس کے ساتھ کیا کیا بیتے گی، اس کا علم اتنا وسیع ہے کہ آج کی سائنس کہتی ہے کہ ایک انسانی وجود میں 10 کھرب سیل ہے، اور سائنس کا یہ دعویٰ ہے کہ ہر سیل میں ایک کتاب ہے، اس کتاب کو اگر کھولا جائے اور دیکھ لیا جائے تو اس کی پوری زندگی جو دنیا میں بیتنی ہے اس کے سارے حالات اس میں، حتیٰ کہ سائنسدانوں کا دعویٰ ہے کہ اگر وہ کتاب پڑھی جا سکے تو اس میں یہ تک موجود ہے کہ کس عمر میں اس کا ایک بال سفید ہوگا، اس حد تک اس میں تفصیل ہے، کوئی دانت کب گرے گا، کسی دانت میں کب درد ہوگا، کب وہ بیمار ہوگا، کب صحت مند ہوگا، کتنی اس کی عمر ہوگی، کیا قد کاٹ ہوگا، تو اگر ہر سیل میں جس قادر مطلق نے ایک پوری زندگی کی داستان لکھ کر رکھ دی ہے وہ خود اس سے کتنا واقف ہے، یہ تو اس نے مخلوق کے لیے رکھ چھوڑی ہے، تو خود جو اس کتاب کا بھی خالق ہے، جو اتنی اس نے باریک بنائی کہ ایک سیل اس کا کوئی ہم اندازہ نہیں کر سکتے، جب ایک وجود میں 10 کھرب ہیں تو 10 کھربوں حصہ وجود کا کتنا معمولی سا ذرہ کوئی ہوگا، اس میں بھی وہ پوری زندگی کی کتاب لکھ کر رکھ دی، یہ تو آج کی سائنس کا بھی اعتراف ہے۔ تو خود قرآن کریم بھی یہی اطلاع دے رہا ہے کہ اس جنین کی ساری حالت سے اللہ کریم ہر وقت واقف ہے، اور اس نے ایک اندازہ مقرر کا، اس کے مطابق وہ جنین بھی بنتا بڑھتا گھٹتا چلا جا رہا ہے۔ عالم الغیب والشہادت الکبیر المتعال، وہ جو چیزیں آپ غائب سمجھتے ہیں یا آپ سے غائب ہیں ان کو بھی ایسے ہی جانتا ہے جیسے ظاہر چیزوں کو جانتا ہے، اس کی بارگاہ میں اس کا علم حضوری ہے، اس کے سامنے کوئی غائب نہیں، غائب اور ظاہر کو برابر جانتا ہے، ایک ساتھ دیکھتا ہے، اور وہ بہت عالی شان، بہت عظیم، بہت بڑا، کوئی اس کی مثال نہیں، کوئی اس جیسا دوسرا نہیں، واحد لا شریک ہے، کوئی اس کی عظمت کو نہیں پہنچتا۔ انسان بڑی کوشش کرتا ہے، پس دیوار ہو کے کام کر لیتا ہے، تاریکی میں کر لیتا ہے، لوگوں سے چھپا کے کر لیتا ہے، اور سمجھتا ہے کسی کو کانوں کان خبر نہیں، لیکن اللہ کے لیے
کوئی چیز چھپ نہیں سکتی. فرمایا سوام منکم من اسر القول ومن جہر بہ. کوئی کام آپ سرے بازار کریں یا زمین کی تہوں میں کہیں چھپ جائیں وہاں کریں، اللہ کے لیے برابر ہے. وہ سرے بازار کو بھی ویسا ہی دیکھ رہا ہے جیسا آپ چھپ کر کر رہے ہیں اسے دیکھ رہا ہے. یعنی آپ کا کوئی حال اس کی نظر سے پوشیدہ نہیں، وہ دیکھ رہا ہے، وہ جانتا ہے، اس کے علم سے غائب نہیں ہے. وَمَنْ هُوَ مُسْتَخْفٍ بِاللَّيْلِ وَسَارِبٌ بِالنَّهَارِ. کوئی راتوں کو چھپ کر چلتا ہے یا کوئی دن کی روشنی میں چلتا ہے، علم الہی میں برابر ہے. اللہ کریم سے کوئی چیز پوشیدہ نہیں. ہمیں زندگی اس کے روبرو بسر کرنی ہے. قرآن کریم کی ایک اس بات پہ کسی کو ایمان، یقین، اعتبار نصیب ہو جائے اور اسے سمجھ آ جائے کہ میں جو بولتا ہوں وہ بھی اللہ کریم سن رہے ہیں، جو میں سوچتا ہوں وہ بھی اللہ کریم کے سامنے ہے، جو میں کر رہا ہوں وہ بھی اللہ کریم کے سامنے ہے، تو بندے کی اصلاح کے لیے یہ ایک عقیدہ کافی ہے. آپ جو کام، ہر برائی یا بے حیائی کا کام، جو کام ہم مخلوق کے سامنے نہیں کر سکتے، اللہ کے سامنے کس جرات سے کر سکتے؟ گناہگار بھی ہو تو اس میں ایک اتنی سی حیا تو ہوتی ہے کہ کوئی برائی لوگوں کے سامنے نہ کی جائے. کوئی چوری کرتا ہے تو اس کو بھی یہ اہتمام تو وہ کرتا ہے، چوری ہوتی وہ ہے جو لوگوں سے چھپ کر کی جائے. جو لوگوں کے سامنے کی جائے وہ تو سینہ زوری ہوتی ہے، چوری نہیں ہوتی. تو اپنا بھرم رکھنے کے لیے ہر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ اپنی کمیاں کمزوریاں دوسروں سے چھپا کر رکھوں، لیکن اللہ سے نہیں چھپا سکتا. اسے ہر بندے کو اللہ کے روبرو جینا ہے اور پھر اسی کے سامنے حساب بھی دینا ہے. پھر وہ اتنا کریم ہے کہ اس نے عجیب و غریب نظر نہ آنے والا نظام بنا دیا انسان کی حفاظت کا، جو انسانوں کو نظر نہیں آتا الا ماشاءاللہ. جسے اللہ کریم دل کی نگاہ دے دے، اس کی نظر پڑ جائے، تو یہ اللہ کا احسان ہے اس پر، ورنہ عام آدمی کو سمجھ نہیں آتی. فرمایا لَهُ مُعَقِّبَاتٌ مِّن بَيْنِ يَدَيْهِ وَمِنْ خَلْفِهِ يَحْفُظُونَهُ مِنْ أَمْرِ اللَّهِ. اللہ نے ہر فرد کے ساتھ کچھ فرشتے چوکیدار مقرر کر دیے، ہر بندے کے ساتھ، اس کے آگے پیچھے ہر طرف اس کو ہر وقت وہ گھیرے رہتے ہیں. يَحْفُظُونَهُ، وہ اس کی حفاظت کرتے ہیں. قاضی ثناء اللہ پانی پتی مرحوم اپنی معرکۃ الراء تفسیر میں لکھتے ہیں کہ اگر یہ فرشتے محافظ نہ ہوتے تو انسانوں کو تباہ کرنے کے لیے جن ہی کافی تھے، شیاطین تو پھر ان سے بھی بڑے، اور پریشان کرنے کے لیے اور ان کو برباد کرنے کے لیے جنات ہی کافی تھے. کافر جنات ہی ان کی تکا بوٹی کر لیتے، لیکن ہر انسان کو اس نے محافظ عطا کر دی ہے. وہ اسے مانتا ہے یا نہیں، وہ اس کی اطاعت کرتا ہے یا نہیں، وہ مومن ہے یا کافر، لیکن زندہ تب تک ہی رہتا ہے، سلامت تب تک ہی رہتا ہے جب اس کے فرشتے اس کے وجود کی حفاظت کرتے رہتے. صاحب حیات الحیوان نے ایک حدیث شریف نقل فرمائی ہے، عہد نبوی میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آج سے 1450 سال پہلے کی بات ہے، کہ زمین پر جس قدر انسان بستے ہیں جنات کی تعداد ان سے 9 گنا زیادہ ہے، کیونکہ وہ کئی ہزار سال پہلے سے بستے آ رہے ہیں.
اور فرمایا انسانوں اور جنوں کی مجموعی تعداد جو ہے اس سے 9 گنا زیادہ تعداد شیاطین کی ہے جو ابلیس کی اولاد میں سے ہیں۔ تو اگر یہ جن اور شیاطین ایک ایک چٹکی بھی کسی انسان کی بھریں تو بندہ تو نہیں جی سکتا۔ پھر یہ دشمن بھی ہیں، کفار ہیں، مومنین کو تباہ کرنا چاہتے ہیں۔ انسان سے پہلے زمین پر اللہ کریم نے جنات آباد فرمائے تھے، ابلیس بھی ان جنات میں سے ایک جن تھا۔ اس نے بہت عبادت کی، انسان کا وجود تو خاکی ہے، یہ تو پرواز نہیں کر سکتا، لیکن جنات کا وجود جو ہے وہ ناری ہے، یہ ہوا میں نہیں، یہ آسمانوں تک پرواز کر سکتے ہیں۔ اور بعثت عالی سے پہلے قرآن کریم میں موجود ہے، جنات کہتے ہیں کہ ہم آسمانوں میں ہم نے بیٹھنے کی جگہ بنائی ہوئی ہوتی تھیں، وہاں چلے جاتے تھے، کوئی سن گن فرشتوں سے پا لیتے تھے، آ کر کاہنوں وغیرہ کو بتاتے تھے۔ تو جب سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبعوث ہوئے ہیں تو اب ہمیں آسمانوں میں گھسنے کوئی نہیں دیتا، اور جب اوپر جاتے ہیں تو شہاب ثاقب ہمارے پیچھے لپکتا ہے اور ہمیں مار پڑتی ہے، بھاگنا پڑتا ہے۔ یہ سارا واقعہ قرآن نے بیان فرمایا۔ تو یہ جب بغاوت کرتے تھے، قتل و غارت کرتے تھے، تو اللہ کریم آسمانوں سے فرشتوں کے لشکر بھیجتا جو باغیوں کو مارتے، سزا دیتے، دوسروں کو صحیح کر کے ان کا کوئی حکمران بنا کے چلے جاتے، کچھ عرصہ ٹھیک رہتے، پھر بغاوت کرتے۔ تو ابلیس کے بارے مولانا محمد خان رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے لکھا ہے کہ یہ ان لشکروں کا سردار ہوا کرتا تھا، ہمراہ فرشتے لے کر آتا اور ان کو مارتا پیٹتا، جو بدکار تھے انہیں سزا دیتا، اور پھر ہر چیز کو اس کا انتظام کر کے چلا جاتا۔ تو وہاں انہوں نے ایک شعر لکھا ہے، دیکھو مجھے شعر یاد تھا، پتہ نہیں کیوں بھول گیا۔ گئے بر زمیں بود گاہ بر فلک، کہ فرشتوں کے ساتھ کبھی زمیں پر ہوتا، کبھی آسمان پر واپس چلا جاتا۔ پھر جب یہ بگڑا تو اللہ نے فرمایا کانا من الکافرین، تھا ہی کافروں میں سے، اللہ علم الہی میں تھا، عبادت کرتا رہا، اس پر درجات مرتب ہوتے رہے، لیکن جب کفر کا ظہور ہوا، جب انکار کیا، تو وہ سزا تب مرتب۔ ہمیں علم بھی ہو کہ یہ بندہ قتل کرے گا تو ہم اسے پھانسی نہیں دے سکتے، جب جرم کرے گا سزا ہوگی۔ اسی طرح بعض لوگوں کے دلوں میں خلوص نہیں ہوتا، محنت کرتے رہتے ہیں، مراقبات ہوتے رہتے ہیں، لیکن جب وہ دل کی جو کوتاہی یا غلطی جو دل میں تھی، جب وہ عمل میں آتی ہے تو ہر چیز تباہ ہو جاتی ہے۔ اور ہم سوچتے ہیں کہ یار اس بندے نے تو 20 سال فلاں شیخ کے ساتھ لگائے، یہ 15 سال فلاں کے ساتھ اللہ اللہ کرتا رہا۔ ہوتا یہ ہے وہ کرتا تو رہا لیکن اس کے دل میں خلوص نہیں تھا، وہ لوگوں پر روب ڈالنے کے لیے، اپنی پارسائی کے لیے کرتا رہا، جب وہ بات ظاہر ہوئی تو ہر چیز صاف ہو۔ تو یہ جو ازلی دشمن ہے انسان کے، یہ صرف مومن کے دشمن نہیں، یہ تو بنی نوع انسان کے، آدم علیہ السلام سے ان کی دشمنی ہے۔ تو یہ تو ایک ایک چٹکی بھی بھرتے تو اسے انسان کو تباہ کر دیتے، لیکن اللہ نے ہر آدمی کے ساتھ محافظ فرشتے لگا دیے، وہ کتنا قریب ہے۔ یہاں سے پتہ چلا فرشتے صرف گرد پھرتے حفاظت نہیں کرتے، ہم جو لقمہ منہ میں لیتے ہیں، جو چباتے ہیں، غذا نیچے جاتی ہے، کس کو کہاں پہنچنا ہے، کس کا خون بننا ہے، کن اجزاء کا گوشت بننا ہے، کن کی ہڈی بننی ہے، کون سا فضلہ خارج ہو، یہ سارا نظام
ایک انسانی مشین پہ مختلف آپریٹر لگے ہوئے ہیں، فرشتے جو ہر ہر نظام کو چلا رہے ہیں. آج کے عہد کی کمپیوٹرائزڈ مشینیں ہیں، لیکن ان کو بھی آپریٹر کی ضرورت ہے. کمپیوٹر کو بھی کوئی آدمی چلاتا ہے تو آگے مشین کو چلاتا ہے، تو وہ سارے فرشتے مقرر ہیں. جب ہم پہ بیماری آتی ہے تو اس جگہ کام کرنے والے فرشتے کو اس کام میں کمی کرنے کا یا روک دینے کا حکم ہو جاتا ہے. وہ روک دیتا ہے تو وہاں بیماری شروع ہو جاتی ہے. جب اسے حکم ہوتا ہے چلا دو، بیماری ٹھیک ہو جاتی ہے. اسی طرح ایک بڑا مسئلہ یہ ہے کہ انسانوں کو جن پکڑتے ہیں بھی. جب ان کے ساتھ اللہ کے مقرر کردہ فرشتے ہر بندے کے ساتھ موجود ہیں تو جن کیوں پکڑتے ہیں؟ اس کے کسی کردار کی وجہ سے اللہ کریم فرشتوں کو منع کر دیتا ہے کہ یہاں سے اس کی حفاظت نہ کرو. جب وہ حفاظت چھوڑتے ہیں تو اسے جن پکڑ سکتے ہیں. تو پھر جنات سے نجات کا اعلان بزرگوں کے مزارات پر بھاگنا نہیں ہے، عاملوں سے عملیات کرانا نہیں ہے. اگر کسی کو تکلیف ہے تو وہ خلوص دل سے توبہ کرے کہ یا اللہ، میں جانتے ہوئے جو گناہ کرتا ہوں میری اس سے بھی توبہ، جو غیر شعوری طرف ہو جاتا ہے اس سے بھی توبہ، اور اللہ کی اطاعت شروع کرے، حلال کھائے، سچ بولے، باقاعدہ اپنے فرائض اور نماز روزہ ادا کرے، تو جنات چھوڑ جائیں گے. محافظ فرشتے تکڑے ہو جائیں گے، الرٹ ہو جائیں گے. لیکن عجیب بات ہے، ایک فطری قاعدہ ہے، فطرت کا ایک قانون ہے کہ ہر چیز کسی سبب کے نتیجے میں پیدا ہوتی ہے. آپ اس سبب کو روکیں تو وہ چیز رک جائے گی. ہر بیماری کا بھی کوئی سبب ہوتا ہے. جو طبیب علاج کرتا ہے وہ بیماری کا سبب تلاش کر کے اس کو زائل کرتا ہے تو بیماری زائل ہو جاتی ہے. اور اگر سبب تلاش نہ کرے، جیسے یہاں درد ہے تو ایلوپیتھی میں تو وہ ایک پین کلر دے دیں گے. اب انہوں نے اس درد کا سبب تلاش نہیں کیا، صرف درد کو پکڑا، پین کلر دے، جب تک اس دوا کا اثر رہے گا درد ٹھیک رہے گا، جیسے اس کا اثر ختم ہوگا درد پھر شروع ہو جائے گا. اطباء جو ہیں وہ اس سبب پہ کو تلاش کرتے ہیں. سبب زائل ہو جائے تو صحت ہمیشہ کے لیے ہو جاتی ہے. تو اگر جنات کی تکلیف ہوتی ہے کسی کو تو وہ اللہ سے توبہ کرے، رجوع کرے، اللہ سے پناہ چاہے، جانے نہ جانے میں جو غلطی ہوئی ہے اس سے توبہ کرے، اور اپنی زندگی کو اللہ کی اطاعت میں ڈھال لے، قرآن کی تلاوت کرے، درود شریف پڑھے، نمازیں پڑھے، روزے رکھے، حلال کھائے، سچ بولے، جنات ختم ہو جائیں گے، ان کی جرات ہی نہیں ہوگی. لیکن ہم عجیب لوگ ہیں، ہم اپنی اصلاح نہیں کرنا چاہتے، نتائج کو بدلنا چاہتے. اب پورے ملک میں فساد ہے، دہشت گردی ہے، قتل و غارت گری ہے. یہ قتل و غارت گری کا بنیادی سبب بے حیائی ہوتی ہے. جس قوم میں بے حیائی بڑھ جاتی ہے، بدکاری بڑھ جاتی ہے، وہاں قتل و غارت گری شروع ہو جاتی ہے. جو قوم حلال نہیں کھاتی، ناجائز وسائل سے کھاتی ہے، اس میں لوٹ مار شروع ہو جاتی ہے. ہم حلال کھانا نہیں چاہتے، سود کھاتے ہیں بے طریق، لوٹ مار کر کھاتے ہیں، جھوٹ بول کر کھاتے ہیں، دوسروں کا حق مار کر کھاتے ہیں، اور وہ کھاتے رہنا چاہتے ہیں. اس پر جو نتائج مرتب ہوتے ہیں ان کو بدلنا چاہتے ہیں. یہ کیسے ممکن ہے؟ حکومتیں اور ہم خود، عام آدمی سے لے کر حکمرانوں تک، ہم نتائج بدلنا چاہتے ہیں، اسباب پہ توجہ ہی نہیں کرتے. اگر وہ سبب جو ہمارا قصور ہے وہ ہم چھوڑ دیں، اس سے توبہ کر لیں، نتیجہ تاز خود بدل جائے گا. اب ایڈز نے بڑا پریشان کر رکھا ہے سارے ویسٹ کو. ایڈز ایک ایسی بیماری ہے جس میں وجود کی قوت مدافعت ختم ہو جاتی ہے. زکام بھی آ جائے تو بندہ اس سے بھی مر سکتا ہے،
وجود میں مدافعت کی قوت نہیں، ذرا سی کوئی بیماری آئے تو لے گئے. خود مغرب والوں نے اس کا سبب تلاش کر لیا ہے کہ اس کا بنیادی سبب ہم جنس پرستی ہے. ہم جس پر جنس پرستی کو قانونی جواز دے رکھا ہے اسے نہیں روکتے، ایڈز کو روکنا چاہتے. تو پھر کیا آج تک روک سکے؟ جب تک وہ سبب زائل نہیں کرو گے نتائج کیسے زائل ہوں گے؟ تو ہمیں جب دکھ تکلیف ہوتی ہے تو ہم پیسے بھی خرچ کرتے ہیں، منتیں بھی کرتے ہیں، بعض اوقات لوگ عزتیں بھی گنوا بیٹھتے ہیں اور عاملوں کے پاس دھکے کھاتے رہتے ہیں. تو یہ آسان کام نہیں ہے کہ اپنے گھر میں بیٹھ کر اللہ سے توبہ کر لو. حلال کھانا، سچ بولنا، صحیح کردار، اپنی اصلاح کر لو، اللہ کے محافظ فرشتے جنوں کو بھگا دیں. اس طرف ہم نہیں جاتے. شاید آخرت پر یقین میں کمی اس کا سبب ہے. ہمیں یہ خیال نہیں ہے کہ ہمیں کل اللہ کے حضور جواب بھی دینا. تو وہ ایسا کریم ہے، لہو مؤکباتم من بین یدیہ ومن خلفہ یعفزونہ من امر اللہ. اللہ کے حکم سے وہ فرشتے ہر ہر فرد کی حفاظت پر متعین ہیں، رات دن اس کے ساتھ رہتے ہیں، اسے گھیرے رکھتے ہیں اور اسے مختلف پریشانیوں سے بچاتے ہیں. اور یہ یاد رکھیں، یہ جو ہم میں بیماری ہے نا کہ ہم اسباب نہیں بدلنا چاہتے، نتائج بدلنا چاہتے ہیں. اللہ کریم فرماتا ہے ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتى یغیروا ما بانفسهم. خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی، نہ ہو جس کو خیال خود اپنی حالت کے بدلنے. فرمایا جب تک تم خود نہیں بدلو گے حالات نہیں بدلیں گے. تمہارا خیال ہے تم برائی کرتے رہو اور اس پر نیکی کا پھل لگتا رہے، ایسا نہیں ہوگا. جتنی برائی کرو گے اتنی تباہی آئے گی، جتنی برائی کرو گے اتنی مصیبتیں آئیں گی. اگر تم دنیا و آخرت دونوں جہانوں میں مصیبتوں سے چھٹکارا چاہتے ہو تو برائی چھوڑ دو. یہ تو تمہیں اللہ نے اختیار دیا ہے، یہ بتا دیا ہے، یہ نیکی ہے، یہ برائی ہے. اب تمہاری پسند ہے، تم جس راستے کو اختیار کر. جب تم برائی کا راستہ اختیار کرو گے تو اس کے نتائج تو اس کے تمہیں بھگتنا ہوں گے. نیکی کا راستہ اختیار کرو گے اس کے ثمرات تمہیں ملیں گے. تو اللہ کریم کسی قوم سے زبردستی نہیں کرتے، کسی سے کوئی زیادتی نہیں کرتے. ہاں جو راستہ وہ خود اختیار کرتا ہے، اگر برائی پر جاتا جاتا توبہ کر لیتا ہے اور چھوڑ دیتا ہے اس راستے کو، اللہ کریم اسے نیکی کے راستے پہ چلا دیتے ہیں، پھر اس کے نتائج نیک آنا شروع ہو جاتے ہیں. لیکن یہ ممکن نہیں ہے کہ لوگ کہیں ہم نہیں بدلنا چاہتے، جو کچھ ہمارے ساتھ ہو رہا ہے وہ بدل جائے، وہ نہیں بدل سکتے. ہمارے معیار انصاف کے جو ہیں وہ اپنے ہیں. اقتدار میں آنے سے پہلے مسلم لیگ سمیت بڑا شور ہوتا تھا، خود میاں صاحب بھی بڑا شور کرتے تھے کہ قوم کے پیسے لے کر لوگ کھا گئے اور وہ کوئی سوئس بینکوں میں ہیں، لوگوں نے باہر جمع کرا لیے، یہ سب واپس آنے چاہیے، قوم کا سرمایہ قوم کو ملنا چاہیے. آج اللہ نے جب انہیں حکومت دے دی تو ان لوٹے ہوئے پیسوں کو واپس وصول کرنے کی بجائے عوام پر مزید ٹیکس لگا دی کہ تم پیسے دو. کتنے لوگ ہیں اس ملک نے جنہوں نے اربوں قرضے لیے بینکوں سے اور معاف کرا لیے، حکومت ان سے پیسے کیوں واپس نہیں لیتی؟ اگر حکومت کو پیسوں کی ضرورت ہے تو جن لوگوں سے بینکوں سے اربوں کروڑوں روپے لے کر معاف کرا لیے انہیں کیا حق حاصل تھا؟ ان سے وہ پیسے واپس کیوں نہیں؟ ان کے محل نیلام کرے، لوگوں نے محل بنائے ہوئے ہیں، لوگوں نے جائیدادیں بنائی، ان کی جائیدادیں نیلام کرے اور جو انہوں نے قرضے معاف کرائے تھے وہ واپس لیں، سارا قرضہ پاکستان کا اتر جاتا ہے.
کون واپس لے جن کو حکومت ملی ہے انہوں نے خود بھی قرضے لے کر معاف کرائے. پہلے اپنے واپس کریں تو دوسروں سے مانگیں. اب جب بجٹ بنا تو کہا غریب پہ اور عوام پہ اور ٹیکس، ان سے چھینو جن کے پاس پہلے ہی کم ہے، ان سے وصول کرو. جو لے کر کھا گئے وہ خیر ہے، اسے جانے دو. اب جب آپ کا کردار یہ ہوگا تو آپ کا کیا خیال ہے، ملک میں امن و امان ہوگا اور خوشحالی کا دور دورہ ہوگا؟ پھر یہی تباہی آئے گی، یہی دہشت گردی ہوگی. یہی اب تو وزیر داخلہ صاحب بھی چلا رہے تھے کہ اتنی ایجنسیاں ہیں جگہ جگہ پہ ناکیں، پھر دہشت گردی کیوں ہوتی ہے؟ دہشت گردی ایجنسیوں سے نہیں رکے گی. توبہ کرو، یہ سودی نظام ختم کر دو، حرام کھانا چھوڑ دو. جو لوگ قوم کا سرمایہ کھا کر بیٹھے ہیں ان سے واپس لو، ان کی جاگیریں بیچو، نیلام کرو، ان کے محلات نیلام کرو، قوم کا سرمایہ واپس لو. دیکھو پاکستان کتنا امیر ہو جاتا ہے. لیکن کون جائے اس طرف کہ سارا ہی ایک طبقہ، سارا ہی چور ہے، انہی میں وہ حکومت گردش کر رہی ہے. ہم بھی ایسے بدکار ہیں کہ ہم بھی انہی کو پھر اٹھا کر اوپر لے جاتے ہیں اس لالچ میں کہ شاید یہ کچھ ہمیں بھی دے دیں. بھئی جو خود دوسروں کا لوٹ کر کھاتے ہیں وہ تمہیں کیا دیں گے؟ جو دوسروں کا حق مار کر خود کھاتے ہیں وہ کسی کو کیوں دیں گے؟ تو یہ تبدیلی کی توقع اس طرح رکھنا کہ ہمارے کردار میں تبدیلی نہ آئے، نتائج بدل جائیں. فرما ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتى یغیروا ما بانفسهم، جب تک تم خود نہیں بدلو گے تمہارے حالات نہیں بدلے. اور اللہ ایسا کریم ہے کہ ساری قوم بھی اگر برائی پہ ڈٹی ہوئی ہے اور اس پر مظالم، ایک بندہ خلوص سے توبہ کر لے تو اس سارے آگ میں اس ایک کو محفوظ رکھتا ہے ابراہیم علیہ السلام کی طرح، اس کے حالات بدل جاتے ہیں. تو ہم اس انتظار میں کیوں رہتے ہیں کہ حکمران توبہ کرے، ساری قوم کرے؟ یار ساری کو اللہ توفیق دے، حکمرانوں کو بھی اللہ توفیق دے، سارے کریں، لیکن ہم خود تو پہلے کریں، اپنی جان تو بچائیں. تبدیلی افراد سے شروع ہوتی ہے نا. تو ہمارے ہاں تو تبدیلی بھی جو نعرے لگائے جاتے ہیں وہ بھی خلاف اسلام ہی ہوتے ہیں کہ ایک کفر سے نکال کر دوسرے کفر میں لے جائیں گے، یہ تبدیلی ہے. یہ تبدیلی نہیں ہوتی، تبدیلی یہ ہوتی ہے کہ کفر کو چھوڑ کر دین میں آؤ، برائی کو چھوڑ کر نیکی کی طرف آؤ. وَإِذَا أَرَادَ اللَّهُ بِقَوْمٍ سُوءًا فَلَا مَرَدَّ لَهُ، اور اللہ جب کسی قوم پر کوئی مصیبت بھیجنے کا ارادہ فرما لیتے ہیں پھر اسے روک کوئی نہیں سکتا، وہ خود ہی روکے تو روکے. اسی سے رابطہ کرو، اس کی طرف سے آئی ہوئی مصیبتوں کو کوئی نہیں ٹال سکتا. خود اس سے رابطہ کرو، خود توبہ کرو، خود اس سے دعا کرو، خود اس کی بارگاہ میں گڑ گڑاؤ اور اپنے کردار کو بدلو. ورنہ اللہ جب پریشانیاں اور مصیبتیں بھیج دیتا ہے، فلا مرد له، کوئی کسی میں جرت نہیں ہے کہ وہ اسے روک سکے. وما لهم من دونه من وال، اور پھر ایسی قوموں کا اللہ کریم کے علاوہ کوئی مددگار نہیں ہوتا. لیکن یہ ایسے بد نصیب ہوتے ہیں کہ اللہ کی طرف متوجہ نہیں ہوتے، اور کوئی ان کا علاج نہیں کر سکتا. سو ان مصیبتوں کا علاج بھی رجوع اللہ ہے. گزشتہ سے توبہ کرے، آئندہ کے لیے اپنی اصلاح کرے، اللہ سے مدد چاہے تو حالات بدل جاتے ہیں. والذی یریکم البرق خوفا وطمعا ینشئ السحاب الثقال، ویسا قادر ہے کہ اس نے سمندروں سے پانی اٹھایا، بادل بنائے. یہ اس کی حکمت بالغہ ہے کہ اس میں بجلی بھر دی، آگ بھر دی، پانی اور آگ کو ایک بادل میں جمع کر دی. سمجھ نہیں آتی، اس کی قدرت کاملہ ہی بہتر جانتی ہے. ساری عمر سفر کیا ہے، ہوائی جہازوں میں بھی، بادلوں سے اوپر بھی، بادلوں میں سے بھی گزرے ہیں،
جہاز اترتے چڑھتے بھی بادلوں سے گزرتا ہے، کوئی بجلی کہیں جہاز کو نہیں لگتی، کوئی نظر نہیں آتی، کوئی چنگاری نظر نہیں آتی، کوئی چمک نظر نہیں آتی، اور جب گرجتا ہے بجلی کڑکتی ہے تو ایک جہان کو روشن کر دیتی. پتہ نہیں اس قادر مطلق نے کہاں رکھی ہوئی ہے. آپ جہاز میں سفر کرتے ہیں، جہاز بادلوں کے بیچ سے بادلوں کو کاٹتا ہوا جا رہا ہے، کوئی بجلی شجلی نظر نہیں آتی، نہ کوئی پانی نظر آتا ہے نہ بجلی نظر آتی، کوئی نظر نہیں آتا کہ اس میں پانی ہے، کوئی پتہ نہیں چلتا اس میں آگ ہے. لیکن وہ ایسا قادر ہے کہ اسی بادل میں اس نے اتنا پانی جمع کر دیا ہے کہ جہاں بھی برستا ہے جل تھل کر دیتا ہے، ہوا میں اڑتا پھرتا ہے، ٹنوں پانی ہے، قطرہ قطرہ برستا ہے تو سیلاب آ جاتا ہے، بادل میں اڑتا پھرتا ہے، کسی کو کوئی تکلیف نہیں. جہاز درمیان سے گزرتا ہے، نہ پانی کا پتہ چلتا ہے نہ آگ کا، بجلی بھی آگ بھی اس میں موجود ہے، پانی بھی موجود ہے. وہی ہے جو تمہیں چمکتی ہوئی بجلی دکھاتا ہے، جس سے تم ڈرتے بھی ہو اور جس سے تمہیں امیدیں بھی ہوتی ہیں کہ بادل برسے گا، کھیتیاں ہوں گی، پھل اگیں گے، چشموں میں پانی آئے گا، نہریں رواں ہوں گی، دریاؤں میں پانی آئے گا. تم امیدوار کرم بھی رہتے ہو اور بجلی کو دیکھ کر ڈرتے بھی ہو، بھاگتے بھی ہو کہ تباہ نہ کر دے، شہر کو نہ جلا دے، میرے گھر پہ نہ گر جائے، میرے فصلوں پہ نہ گر جائے. وہ ایسا قادر ہے، یریکم البرق خوفم و طمع، وہ تمہیں بجلیاں دکھاتا ہے جن سے تمہیں امید بھی ہوتی ہے اور ڈرتے بھی ہو. وَيُنشِئُ السَّحَابَ الثِّقَالَ، اور کتنے بھاری بھاری بادل پیدا کر دیتا ہے، کروڑوں ٹنوں پانی ان میں بھر دیتا ہے، اور وہ ہوا انہیں اڑائے پھرتی ہے، نہ ان کا کوئی وزن ہے. درمیان سے ہم گزرتے ہیں، کوئی پانی بھی کوئی نہیں ان میں، کوئی آگ بھی کوئی نہیں، لیکن جب برستے ہیں تو بے پناہ پانی آ جاتا ہے ان سے. اب اس کی قدرت کاملہ ہے کہ وہ کیسے کرتا ہے. وہ یہ سب رعد بحمدہ، یہ گرجنے والا بادل بھی اس کی عظمت کی گواہی دے رہا ہوتا. رعد اس فرشتے کا بھی نام ہے جو ان بجلیوں کے چمکانے کڑکانے پہ مقرر ہے. فرمایا وہ بھی اللہ کی تسبیح بیان کرتا ہے، گرج چمک کر بادل بھی عظمت الہی کی گواہی دے رہا ہے، وہ بھی یہ بتا رہا ہے کہ وہ قادر ہے کہ اس نے ہوا میں پانی بھر دیا، اس میں بجلی بھی بھر دی، نہ بجلی پانی سے شارٹ ہوتی ہے نہ پانی بجلی کو چھوتا ہے، ایک ہی بادل میں ہیں، کوئی کسی کو پتہ نہیں چلتا کیسے ہیں کہاں ہیں. اب وہ بھی اس کی عظمت بیان کرتی ہے اپنا آپ دکھا کر. والملائکۃ من خیفتہ، اور اس کے مقرب فرشتے بھی اس کی عظمت سے لرزاں ترساں رہتے، اس کی قدرت کاملہ سے ڈرتے رہتے ہیں. وَيُرْسِلُ الصَّوَاعِقَ وَيُصِيبُ بِهَا مَن يَشَاءُ، وہی بجلیاں بھیجتا ہے جس پر چاہے اس پہ گرا بھی دیتا ہے، یہ اس کے اپنے فیصلے ہیں. وَهُمْ يُجَادِلُونَ فِي اللَّهِ، اور یہ لوگ ایسے جاہل ہیں کہ عظمت الہی میں باتیں بناتے رہتے ہیں اور جھگڑا کرتے رہتے ہیں اور اس کو ماننے نہ ماننے کی باتیں کرتے ہیں. وَهُوَ شَدِيدُ الْمِحَالِ، وہ بہت بڑا قادر قدرت والا اور بہت بڑا قادر اور کمال کی قوت والا ہے. تمہارے جھگڑے بہت نیچے رہ جاتے ہیں، تم بہت چھوٹی سی مخلوق ہو، اس کی یہ ساری مخلوق میں ایک جز تم ہو. اگر تم گننا چاہو تو اللہ کی مخلوق کو گن نہیں سکتے، اللہ کی نعمتوں کو نہیں گن سکتے، اللہ کے لشکروں کو نہیں گن سکتے، اور اس کتنے اقسام کی مخلوق ہے اس میں سے ایک قسم تم ہو، ایک چھوٹی سی اکائی تم ہو. اور تمہاری یہ جرأت کہ عظمت الہی میں باتیں کرتے ہو اور پھر بحث کرتے ہو کہ ہم اللہ کو یوں نہیں مانتے، یوں مانتے ہیں، اور یوں نہیں مانتے، یوں مانتے. لہو دعوت الحق، اسے جو پکارتا ہے یا جو اس کی دعوت ہے، دونوں صورتوں میں حق اسی کے ساتھ. کوئی اسے پکارتا ہے تو اس کا پکارنا حق ہے، کسی کو دعوت اللہ ملتی ہے تو وہ دعوت حق ہے،
اس کی ذات کے علاوہ کوئی ایسی ہستی نہیں جس کو تلاش کیا جائے، جس کو پکارا جائے، جس سے مدد مانگی جائے، وہ واحد و لا شریک ہے اور صرف اس کی دعوت حق ہے۔ اس کی طرف سے تم تک دعوت پہنچے، اللہ کا نبی، نبی کے خادم، نبی کے غلام، تم تک اللہ کی بات پہنچائیں، وہ دعوت حق ہے۔ تم اللہ کو پکارو، یہ دعوت بھی حق ہے۔ لیکن لوگوں کی سوچوں کی پرواز بہت کم ہے، یہ بہت نیچے رہ جاتے ہیں اور چھوٹے چھوٹے آسروں سے چمٹنا شروع کر دیتے ہیں۔ فرمایا والذین یدعون من دونہ لا یستجیبون لہم بشیء الا کباسط کفیہ الی الماء یبلغ فاہ وما ہو ببالغہ وما دعاء الکافرین الا فی ضلال۔ فرمایا لوگوں کی سوچوں کی پرواز ہی بہت نیچے ہے، بہت نیچے رہ جاتے ہیں یہ، اور الف بے جیم کو دوسروں کو پکارنا اللہ کے علاوہ شروع کر دیتے ہیں، لیکن یہ نہیں سمجھتے کہ جن کو یہ پکار رہے ہیں وہ ان کی آواز سن بھی نہیں پاتے، وہ ان جیسی مخلوق ہیں، یہ بیٹھے دل ہی دل میں پکار رہے ہیں لیکن وہ تمہارے دل کی آرزوئیں جاننے سے قاصر ہیں، وہ خود مخلوق ہیں، یہ تو خالق کا کام ہے کہ تمہارے دلوں کے بھید جانے۔ اللہ کے علاوہ جس سے تم مدد چاہتے وہ تمہاری مدد کیا کرے گا، وہ تو خود مخلوق ہے اور اللہ کی مدد کے بغیر ایک دم نہیں لے سکتا۔ فرمایا ان کی مثال ایسی ہے جیسے کوئی بہتے دریا کے سامنے کھڑا ہو اور دور سامنے دریا بہ رہا ہو اور اس نے ہاتھ پھیلا رکھا ہو کہ اے دریا میرے منہ میں پانی ڈال دے، میری پیاس بجھا دے، مجھے چند قطرے پانی کے دے دے، تو پکارتا رہے ساری عمر، کیا دریا کا پانی اس کے منہ میں آ جائے؟ دریا پانی سے بھرا ہوا ہے لیکن دریا میں یہ جرأت نہیں کہ وہ پانی آپ کے منہ تک پہنچا دے۔ جس طرح قدرت نے بنایا ہے، آپ کو ہاتھ دیے ہیں، پاؤں دیے ہیں، چل کر جائیں وہاں سے ہاتھ بھر کر پئیں تو پی لیں گے، لیکن آپ اسے معبود برحق سمجھ لیں اور غائبانہ پکارنا پہاڑی پر کھڑے ہو کر شروع ہو جائیں، وادی میں دریا بہہ رہا ہے، اے دریا مجھ تک پانی پہنچا دے، میری پیاس بجھا دے، تو فرمایا اللہ کا باسط کفائے الماء یبلغ فاہ، پانی کو پکار رہا ہے کھڑا ہو کر، ہاتھ پھیلائے ہوئے ہیں کہ میرے منہ میں آ جا، میری پیاس بجھا دے، وہ ما ہوا ببالغ، وہ پانی اس تک نہیں پہنچ سکتا، اسے اللہ نے یہ قدرت نہیں دی، نہ وہ اس کی پکار سنتا ہے، نہ اس کی آواز سنتا ہے، نہ اس کا مفہوم جانتا ہے، اور نہ اس میں یہ طاقت ہے کہ دریا سے اچھلے اور اس کے منہ میں آ جائے، یہ قوت اللہ نے اسے نہیں دی۔ ایسا نہیں، جو اللہ کے علاوہ دوسروں کو مدد کے لیے پکارتے ہیں ان کی مثال ایسی ہے جیسے کوئی دور کھڑا ہو کر دریا کو پکار رہا ہو کہ اے دریا میری پیاس بجھا دے، وہ نہیں بجھا سکتا۔ وما دعاء الکافرین الا فی ضلال، کافروں کی پکار اور چیخ ضائع جاتی، جس طرح یہ دریا کو پکار رہا تھا اس کی چیخ و پکار رائیگاں جا رہی ہے، اسی طرح ایمان نہ ہو تو دعائیں محض چیخ و پکار رہ جاتی ہیں، وہ مقبول نہیں ہوتی، وہ قبول نہیں ہوتی۔ وہ ذات تو ایسی عظیم ہے کہ کوئی چاہے نہ چاہے وہ اللہ کے سامنے سجدہ ریز ہے، اس کے اطاعت اسے کرنی، جو خوشی سے کر لیتا ہے وہ خوشی سے کر لیتا ہے، جو خوشی سے نہیں کرتا کرنی اس کو بھی پڑتی ہے، جو اسے نہیں مانتے جب ان پر بیماری بھیجتا ہے تو ان کو بیمار ہونا پڑتا ہے، ماننا پڑتا ہے، جو نہیں مانتے جب ان پر موت بھیج دیتا ہے تو انہیں مرنا پڑتا ہے، ماننا انہیں بھی پڑتا ہے، مجال دم زدن کسی کو بھی نہیں، جو مانتے ہیں وہ اپنا اعزاز بنا لیتے ہیں، انہیں خود عزت نصیب ہو جاتی ہے، جو نہیں مانتے وہ خود ذلیل ہوتے ہیں، مانتے وہ بھی ہیں، ماننا انہیں بھی پڑتا ہے، ایک ایک ذرہ خوراک کا وہ عطا کرتا ہے، ہاتھوں کو وہ قوت دیتا ہے، آنکھوں کو وہ بینائی دیتا ہے، چبانے کی قوت وہ دیتا ہے، ہاضمے کی قوت وہ دیتا ہے، سب کچھ اسی کے حکم کے مطابق، مانتے وہ مان وہ بھی رہے ہوتے ہیں،
اپنے دل سے اپنے دماغ سے اقرار نہیں کرتے، ورنہ ہر چیز اس کے سامنے سر بسجود ہے، آسمانوں میں ہے یا زمین میں ہے، یعنی دائرہ تخلیق میں جو چیز بھی ہے، مخلوق کے دائرے سے باہر کچھ ہے ہی نہیں، اس کی ذات ہے، اور دائرہ تخلیق میں جو کچھ ہے اسے ماننا پڑتا ہے عظمت الہی کو، مرضی سے مان لے یا زبردستی ماننا پڑ جائے، مانتا وہ بھی ہے۔ حتیٰ کہ وَظِلَالُهُمْ بِالْغُدُوِّ وَالْآصَالِ، صبح و شام ہر چیز کا سایہ بھی یہ بتاتا ہے کہ تیرے بس میں کچھ نہیں، وہ چاہے تو سائے کو وہاں تک دراز کر دے، اور وہ چاہے تو سائے کو سمیٹ کر پیروں میں لے آئے۔ ہر چیز کے سائے بھی صبح و شام، سورج ادھر ہوتا ہے تو یہ مغرب کو سایہ کر رہے ہوتے ہیں، سورج مغرب کو ہوتا ہے تو یہ مشرق کو سجدہ کر رہے ہوتے ہیں، ہر چیز اس کی بارگاہ میں ماننے پر مجبور ہے، مخلوق ہے، اس کی مانے بغیر چارہ نہیں۔ ہاں کوئی پسند سے مانتا ہے تو اس کا احساس ہے، جو مجبوراً مانتا ہے مانتا وہ بھی بیچارہ ہے، لیکن اس پر اسے سزا ملے گی۔ ذرا ان سے پوچھیے تو صحیح، کل مر رب السماوات والارض، یہ زمینوں آسمانوں کو پیدا کرنا، اس سارے نظام کو ذرے سے ذرہ، اتنے باریک نظام کو کہ ذرہ پھر ایک نظر آنے والی چیز ہوتی ہے، سیل تو دکھائی نہیں دیتا اتنا چھوٹا ہوتا ہے، ایک ایک سیل کو جوڑ کر زمینوں آسمانوں کے بھرے جہان بنا دینا، ان میں اتنی مخلوق بنا دینا، تو اس سب کا بنانے والا چلانے والا، اس پھر اس کو رما دماں رکھنا کون ہے؟ قل اللہ، سب کو یہ کہنا پڑے گا کہ یہ صرف اللہ ہے، اس کے بغیر کوئی چارہ نہیں۔ قل افتخذتم من دونہ اولیاء، تو اگر اس سارے نظام کا بنانے والا بھی وہ اکیلا ہے، چلانے والی بھی اسی کی ذات قادر ہے، تو پھر تم نے اس کو چھوڑ کر اور معبود کہاں تلاش کر لیے؟ جب اور کوئی بنانے والا بھی نہیں، چلانے والا بھی نہیں، تو تمہاری مصیبتیں دور کرنا اور تمہاری حاجت روائی کرنا اوروں کے بس میں کیسے آ گیا؟ وہ تو خود اپنی ذات میں ساری مخلوق محتاج ہے۔ قل افتخذتم من دونہ اولیاء، تم نے پھر اس کے علاوہ اپنے معبود بنا لیے اور معاون اور مددگار تلاش کر لیے؟ لا یملکون لانفسہم نفعا ولا ضرا، اللہ کے علاوہ ساری مخلوق اپنا بھلا برا بھی نہیں کر سکتی، کسی کا کیا کرے گی؟ جو اپنی ذات میں محتاج ہیں وہ تمہارا کیا کریں گے؟ ساری مخلوق اپنے بھلے برے میں بھی، اپنے وجود، اپنی ہستی، اپنے جینے مرنے، اپنے پیدا ہونے، اپنے سانس لینے، کھانے پینے، ہر کام میں خود اللہ کی محتاج ہے، تو تمہارا کیا کرے گی؟ قل هل یستوی الاعمى والبصیر، تو پھر یہ دیکھ لو کہ آخرت میں جب انصاف ہوگا تو کیا اندھے اور روشن آنکھوں والا ایک جیسے ہوں گے؟ جس نے اللہ کی عظمت کو چھوڑ دیا اور مختلف بتوں میں پناہ لی، وہ تو اندھا ہے، جسے اللہ نظر نہیں آتا، مخلوق نظر آتی ہے، فرمائیے تو اندھا ہے۔ اب اندھا اور وہ نگاہ والا جس نے اللہ کو پہچانا مخلوق سے بالا تر ہو کر اس کی اطاعت، یہ دونوں ایک جیسے ہو جائیں گے کیا؟ ہرگز نہیں۔ کیا دنیا میں تم نہیں دیکھتے ہم حل تستوی ظلمات و نور، کیا روشنی اور تاریکی ایک جیسی ہیں؟ ام جعل للہ شرکا خلقوا کخلقہ فتشاب الخلق علیہم، یہ جن کو تم اللہ کے سوا اپنا معاون و مددگار بناتے ہو، کیا انہوں نے بھی کوئی مخلوق پیدا کی ہے کہ تمہیں شبہ لگ گیا کہ اللہ نے پیدا کی ہے تو یہ بھی رب ہیں، انہوں نے بھی مخلوق پیدا کی ہے، اور تمہیں دھوکہ لگ گیا اور تم ان کے دروازے، وہ تو خود مخلوق ہے، مخلوق کیسے پیدا کریں گے بھائی؟ قل اللہ خالق کل شے، جس چیز کو وجود ملا ہے اسے اللہ نے دیا، خود جن کو تم
جن کی پوجا کرتے ہو اور انہیں اللہ کا شریک بناتے ہو ان کا وجود بھی اس کی تخلیق کا مرہون منت ہے. وہ واحد القہار, وہ یکتا ہے اور ساری ہر چیز ساری مخلوق پہ غالب. وہ واحد ہے, لا شریک ہے, بے مثل ہے, بے مثال ہے اور ساری مخلوق پہ غالب ہے. تو یہ کس قدر بڑی جہالت ہے کہ عظمت الہی کو چھوڑ کر دوسروں کے دروازوں پہ بھٹکا جائے. انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام مطاع ہوتے ہیں, ان کی اطاعت کی جاتی ہے اس لیے کہ وہ اللہ کا پیغام دیتے ہیں. اللہ کے بندوں کی پیروی اور اطاعت اس لیے کی جاتی ہے کہ وہ اللہ و اللہ کا رسول کا پیغام دیتے ہیں. عالم, نیک, پرہیزگار, پیر, مرشد, شیخ, ان کی اپنی حیثیت کو نہیں ہوتی. یہ خادم ہوتے ہیں بارگاہ رسالت کے اور وہی پیغام رسالت ہم تک پہنچاتے ہیں, تو یہ ہم پر ان کا بہت بڑا احسان ہے. لیکن اگر یہ بھی حکایات گھڑ کر اور اپنی طرف سے بدعت اور رواج گھڑ کر ہمیں پہنچانے لگیں تو ایسے شیخ اور پیر سے توبہ بھلی. وہ نہ شیخ ہے نہ پیر ہے بلکہ ڈاکو ہے, راہزن ہے جو لوگوں کے ایمان لوٹ رہا ہے. تو کوئی بڑے سے بڑی ہستی جس کا اتباع ہم کرتے ہیں اس لیے کرتے ہیں کہ اس نے اللہ اور اللہ کے رسول کا پیغام ہمیں دیا. اتباع اللہ اور اللہ کے رسول کا ہوتا ہے, وہ درمیان میں اللہ اسے وسیلہ بنا دیتے ہیں, وہ پیغام ادھر سے ہم تک پہنچاتا ہے اپنی طرف سے نہیں. سو ہر حال اللہ واحد ہے, لا شریک ہے, ہر ایک پہ قادر ہے, باقی ساری اس کی مخلوق ہے اور اس کی شان ہے کہ جو ہو چکا اس سے معافی مانگی جائے, اس کی بارگاہ میں توبہ کی جائے اور اس کی اور اس کے حبیب کی اطاعت, نیکی اور اتباع اختیار کیا جائے. اللہ ہمیں ہمارے گناہ معاف فرما کر اتباع رسالت کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. اس رکوع میں ایک سجدہ تلاوت گزرا ہے اور سجدہ تلاوت پڑھنے سننے والے سب پر واجب ہو جاتے ہیں, تو ایک سجدہ کر لیجئے گا. ایک مجلس میں سجدہ کی آیت خاص 100 دفعہ پڑھیں, سجدہ ایک ہی ہوتا ہے. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی حبیبی محمد. اللہم ربنا لا تقتلنا بغضبک ولا تہلکنا بعذابک واعف عنا قبل ذلک. اللہم ربنا لا تسلط علینا من لا یرحمنا, انت ولینا فی سفرنا وحضرنا فی مالنا واہلنا, انت ولینا فی الدنیا والآخرہ, توفنا مسلمین وألحقنا بالصالحین. اللهم انصر الاسلام والمسلمين اينما كانوا ومن كانوا فانك على كل شيء قدير. اللهم ربنا ثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. وصلى الله تعالى على حبيبه محمد برحمتك يا رب. الله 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 اللہ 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 اللہ. سال سے قرآن و حدیث کے اوپر خطابات کر رہے ہیں اور سلسلہ نقشبندیہ اویسیہ کے مطابق لوگوں کو ذکر الہی کی تربیت دے رہے ہیں. وہ قرآن پاک کی تفسیر ترتیب وار بیان کر رہے ہیں. تفسیر قرآن کو وہ موجودہ ملکی اور بین الاقوامی حالات کے مطابق بیان کرتے ہیں. موٹر وے سے کلر کہار کے انٹرچینج سے نکلتے ہوئے کلر کہار کی جھیل سے ہوتے ہوئے میانی, بوچھال اور نورپور سے گزرتے ہوئے دارالعرفان منارہ پہنچ سکتے ہیں. حضرت امیر محمد اکرم آوان نے بچیوں اور بچوں کی دینی اور دنیاوی تعلیم کے لیے سقارہ اکیڈمی کے نام سے ایک درسگاہ بھی قائم کی ہے جس کا افتتاح
ملک پاکستان کے صدر جنرل محمد ضیاء الحق نے اپنے دست مبارک سے کیا تھا۔ وہ تمام احباب جو اسلام کی طلب رکھتے ہیں ان سے گزارش ہے کہ دارالعرفان منارہ ضلع چکوال میں امیر محمد اکرم آوان صاحب کے خطابات سے مستفید ہوں۔ وہ ہر جمعے کو نماز سے پہلے بیان فرماتے ہیں۔ ہر ماہ کی پہلی اتوار کو ماہانہ اجتماع ہوتا ہے جس میں آپ خصوصی خطاب فرماتے ہیں، اور پاکستان کے چاروں صوبوں سے احباب اس اجتماع میں شرکت کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہاں سال میں دو مرکزی اجتماعات بھی ہوتے ہیں، ایک رمضان المبارک میں اعتکاف کا اجتماع اور دوسرا جولائی اور اگست میں 40 دن کا اجتماع ہوتا ہے جس میں روحانی تربیت کی جاتی ہے۔ اپنا خون سیماب دے کر اتنا ہم کر جائیں گے، نام آقا کا چمن میں پھر رقم کر جائیں گے۔